سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر مرکزی نائب صدر اور سابق صدر سینٹرل پنجاب پی ٹی آئی منورٹی ونگ جان محبوب نے کہا ہے کہ مخصوص نشستوں پر فیصلہ پی ٹی آئی کی فتح کی ہے۔ مخصوص نشستیں حکومت کو دینے کا فیصلہ کالعدم قرار دینے سے ثابت ہو گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ غیر آئینی اور غیر جمہوری تھا۔ الیکشن کمیشن کے خلاف اب قانونی کاروائی ہونی چاہیے۔ سپریم کورٹ نے آئین کی پاسداری کرتے ہوئے پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں دینے کا حکم جاری کیا ہے۔ پی ٹی آئی کو اپنا جمہوری حق مل گیا ہے۔ حالیہ فیصلہ قانون اور حق و سچ کے فتح ہے اور اس تاریخی فیصلے سے اعلیٰ عدلیہ کا وقار بھی بلند ہوا ہے۔ جان محبوب نے مزید کہا ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ملک کی تاریخ میں ہمیشہ سنہری الفاظ میں لکھا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی سیاسی اور اکثریت والی جماعت بن چکی ہے۔ نون لیگ کے پاس حکومت کرنے کا اب کوئی آئینی جواز نہیں۔ پی ٹی آئی کے خلاف تمام حکومتی سازشیں ناکام ہو چکی ہیں۔ بانی پی ٹی آئی عمران خان کی جلد باعزت رہائی ہوگی۔ عمران خان آئیں گے تو استحکام آئے گا اور جعلی حکومت کا خاتمہ قریب ہے۔ عوام شدید مہنگائی بے روزگاری سے تنگ آ چکے ہیں اور ناقص حکومت پالیسیوں کی وجہ سے ملک کی معاشی تباہی کا شکار ہے۔